سابق چیئرمین میٹرک بورڈ کراچی پروفیسر انوار احمد زئی انتقال کر گئے. ان کی نماز جنازہ بعد نماز عصر گلستان جوہر میں ادا کی جائے گی. انوار احمد زئی کے چھوٹے بھائی مسرور احمد کے مطابق پروفیسر انوار احمد زئی ایک ماہ سے علیل تھے اور آج صبح خالق حقیقی سے جا ملے. ان کی نماز جنازہ آج بعد نماز عصر گلستان جوہر کی مسجد میں ادا کی جائے گی.